أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام اسٹوڈنٹس السلام علیکم. اچھا آپ لوگوں کو آج میں یہ بتاتا ہوں کہ آپ لوگ یہ جو آپ کے آن لائن لیکچرز ہیں یہ آپ کس طرح اوپن کرو گے. سب سے پہلے آپ کسی بھی براؤزر میں جائیں, گوگل ہو یا فائر پاکس کو جو بھی ہوں, وہاں پہ آپ لوگ لکھ لیں nmcn.edu.pk. تو جیسے آپ یہ لکھ لے گئے ہماری جو ویب سائٹ ہے نوشہرہ میڈیکل کالج اوپن ہو جائے گا. اس کے بعد آپ لوگوں کو یہ امپلائی اسٹوڈنٹ پورٹل اس پہ کلک کرنا ہے. جب آپ لوگ اس پہ کلک کرو گے تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ ونڈو اوپن ہو جائے گی, یہ والی. اور یہاں پہ اس کے بعد آپ اسی پکچر کے اوپر کلک کرو گے اسٹوڈنٹ لاگ ان. جب یہ آپ کلک کرو گے تو یہاں پہ آپ کے پاس جی ونڈو اوپن ہو جائے گی آٹومیٹکلی. یہاں پہ آپ لوگوں کو اپنا آئی ڈی لکھنا ہے, جس طرح یہ میں لکھتا ہوں اپنا آئی ڈی, ٹھیک ہے. اور نیچے آپ لوگوں کو پاسورڈ دینا ہے. اس کے بعد آپ لاگ ان کریں تو آپ کی آئی ڈی جو ہے وہ اسی طرح اوپن ہو جائے گی. پھر آپ لوگوں کو یہاں پہ آنا ہے. آپ کے پاس جو آپشن آئے گی وہ میں آپ کو صرف دکھاتا ہوں کہ آپ کے پاس ایک اسٹوڈنٹ پروفائل ہوگی. میرے پاس تو فنکشن زیادہ ہے, لیکن آپ لوگوں کے پاس ایک اسٹوڈنٹ پروفائل ہوگی وہ اسی ٹائپ کا ہوگا. ایک سیکنڈ میں اس کو اوپن کرتا ہوں. اسی ٹائپ کا آپ لوگوں کے پاس آٹومیٹکلی جب آپ لوگ اپنی آئی ڈی اوپن کر لیتے ہو تو اسی طرح آپ کے پاس ایک ونڈو آ جائے گی. یہاں پہ اس میں آپ لوگوں کو آنا ہوگا یہ اٹینڈنس اینڈ ہینڈز آؤٹ, یہاں پہ آپ کلک کرو. اس کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ یہ ڈیٹس آ جائیں گے. یہ اوپر آپ دیکھیں 26 مارچ ٹو 11 اپریل 2020. یہاں پہ آپ لوگ یہاں پہ ڈیٹ سلیکٹ کرو. فار ایگزامپل آپ کی کلاسز ہم نے آن لائن اسٹارٹ کی ہے 16 مارچ سے, ٹھیک ہے. تو یہاں سے آپ لوگ 16 مارچ سلیکٹ کرو. 16 مارچ یہاں پہ کون سی ڈیٹ سے کون سی ڈیٹ تک دیکھنی ہے وہ آپ سلیکٹ کرو. فار ایگزامپل 16 مارچ سے مجھے دیکھنی ہے 18 مارچ تک اس پہ. اور اس کے بعد آپ لوگ آپ کے پاس جو فرسٹ ایئر والے ہیں یا جو بھی کورس ہے وہ آپ کے پاس آٹومیٹکلی آپ کے پاس وہی کورس آئیں گے. اگر فار ایگزامپل فرسٹ ایئر والے ہیں تو صرف فرسٹ ایئر والے کورسز شو ہوں گے, اگر سیکنڈ ایئر والے ہیں تو صرف سیکنڈ ایئر والے. میرے پاس تو ابھی یہاں پہ آپ فار ایگزامپل یہ آپ لوگوں کی اناٹمی ہے, سیکنڈ ایئر والا یہ اسٹوڈنٹ ہے اور فار ایگزامپل اناٹمی ہے. اس اناٹمی پہ میں اوپن کرتا ہوں اور ویو کرتا ہوں. تو یہاں پہ یہ دیکھیں آپ کے پاس یہ لیکچرز آ گئے ہیں, ٹھیک ہے. 16 مارچ کو پیتالوجی کی کلاس تھی, فارنزک میڈیسن ہو گیا, فارنزک میڈیسن کے دو کلاسز تھی, اس طرح کمیونٹی میڈیسن, اس طرح یہ کلاسز آ گئے. اور یہاں پہ آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ رہے ہیں. اس ڈاؤن لوڈ پہ آپ کلک کریں تو آپ کے پاس ایک دوسری ونڈو اوپن ہو جائے گی. اور اسی میں آپ لوگوں کا لیکچر ہوگا. آپ لوگ یہ آپ لوگوں کا لیکچر آ گیا. ابھی آپ یہاں سے بس اس کو نیچے اسکرال کریں اور یہ آپ جو ہے نا اسٹڈی کر لے. تو اسی طرح آپ لوگ اوپن کرو. آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو آپ بے شک مجھے کمنٹس میں لکھ لیں. تو اگر آئی ڈی اوپن ہونے کا مسئلہ ہو یا پاسورڈ کا, جس چیز کا بھی مسئلہ ہو, آپ لوگ کمنٹس میں لکھ کے مجھے آپ سینڈ کر دیں تو میں آپ لوگوں کو جو ہے نا اسی کے مطابق ریپلائی دے دوں گا. تھینک یو.